اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شینشین بتشریف فرما جناب سید خلیل الرحمن صاحب، جناب مزمل قاضی صاحب، جناب ملا محمد اقبال صاحب، جناب محی الدین الطاف صاحب، عہدیداران تنظیم، سابق عہدیداران تنظیم، معزز علماء کرام اور شہنشین بتشریف فرما برادرم قاسم رسول الیاس صاحب، صدر ویلفیئر پارٹی آف انڈیا، عزیزان ملت، یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے دوبارہ بھٹکل کو آنے کا موقع دیا اور میں دوسری مرتبہ بھی آیا تو مجلس اصلاح و تنظیم کے دعوت پر ہی آیا، اور میں یہاں پر خاص طور سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ہمارے بزرگ، ہمارے قائد جناب خلیل الرحمن صاحب کا، جو میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں اور ان سے صرف اللہ کے لیے محبت بھی کرتا ہوں۔ اور خلیل صاحب یقیناً بھٹکل کی عوام کے لیے ایک اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہ صرف خلیل صاحب کو بلکہ اس مجلس اصلاح و تنظیم کے ذمہ داروں کو اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ ان کو صحت دے اور ہر ان کی مشکلات کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس میں آسانی پیدا کر دے۔ یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ مجلس اصلاح و تنظیم اپنے 100 سال کی تکمیل پر ایک عظیم الشان فنکشن کا انعقاد عمل میں لایا گیا، اور یقیناً اس طرح کے فنکشنز کو کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ آنے والی نسل کو معلوم ہو سکے کہ ان بزرگوں نے کیسے پرآشوب دور میں، کیسے نامصائب حالات میں بھی قوم اور ملت کی نہ صرف ترجمانی کی بلکہ ان کی خدمت کی۔ اور یہ مجلس اصلاح و تنظیم اپنی خدمت کا ایک عظیم ریکارڈ رکھتی ہے، چاہے بھٹکل کے غریب عوام کو تعلیم یافتہ بنانے کے لیے ان کو اسکالرشپ دینا، یا پھر سیاسی محاذ پر ان کی رہنمائی کرنا، اور ساتھ ہی ساتھ ایک مالی امداد کمیٹی، خانوں امداد کمیٹی، تصفیہ کمیٹی، میڈیا واچ کمیٹی اور تعلیمی اور ثقافتی کمیٹی کا قیام عمل میں لانا، یعنی بھٹکل کے ہر شعبے جات میں، ہر فیلڈ میں یہاں کی عوام کی رہبری کرنا، نمائندگی کرنا ایک بہت بڑا کام ہے۔ اور خاص طور سے مجلس اصلاح و تنظیم نے جہاں کہیں بھی مسلمانوں کو پریشانی ہوئی، چاہے آسام میں 3 لاکھ مسلمانوں کو بے گھر کر دیا گیا تو آپ کی تنظیم سب سے پہلے آگے آئی، کشمیر میں سیلاب آیا تو الحمدللہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے اپنی طرف سے امداد اور مدد کی۔ ایسی کئی مثالیں میں پیش کر سکتا ہوں، دے سکتا ہوں۔ میں ہم تو صرف اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس طرح کے امدادی اور فلاحی کام میں اللہ آپ کو اور موقع دے، تاکہ آپ ہندوستان کے پورے مسلمانوں کے جہاں کہیں جس ریاست میں وہ تکلیف میں ہے اور پریشانی میں ہے، آپ ان کی مدد کریں، ان کی امداد کریں۔ اور ہم دعا کرتے ہیں، دور سے بیٹھ کر دیکھتے ہیں ان تمام ذمہ دار حضرات کی خدمات کو دیکھ کر ہم کو رشک بھی ہوتا ہے، ایک حوصلہ بھی ملتا ہے، اور ہم کو ایک طریقہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ کیسے اگر متحدہ طور پر، اجتماعی طور پر اگر کام ہوگا تو یقیناً اس میں بہت برکت ہو سکتی ہے۔ دوسری بات جو میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ میں ابھی آ رہا تھا تو راستے میں گاڑی میں ہمارے بھائی نے بتایا کہ یہاں پر پولیس نے ان کو ایک لیٹر دیا ہے کہ اسد الدین اویسی آ رہے ہیں، امن و امان کا خیال رکھو۔ تو میں ہمارے بھائی
وہاں بیٹھے ہوئے ہیں عینک پہن کے. تو میں ہمارے ایس پی صاحب کو بتانا چاہوں گا کہ میں یہاں پر آیا ہوں, اس لیے آیا ہوں ایس پی صاحب کیونکہ بھٹکل ہندوستان کا ایک اٹوٹ حصہ ہے. اور میں تہ خون دینا چاہوں گا حکومت کو, پولیس کے ذمہ داروں کو, کہ میں دوسری مرتبہ بھٹکل آیا ہوں اور انشاءاللہ یہ آخری مرتبہ نہیں ہو رہنے والا. کیونکہ ایک ہندوستانی کا کام یہ ہے کہ ہندوستان ایک بہت بڑا ملک ہے اور جب تک ہندوستان کی سیاست میں جو لوگ حصہ لے رہے ہیں وہ پورے ہندوستان کا دورہ نہیں کریں گے تو کیسے ان کو ملک کا یہ پلورلزم, کیسے ان کو ملک کا یہ جو ڈائیورسٹی ہے ان کو کیسے معلوم ہوگا. اور مجھے افسوس بھی ہے کہ اس عظیم الشان فنکشن میں چیف منسٹر صاحب آئے, اعتراض نہیں ہے, ہم کو بھی اعتراض نہیں ہے, مجھے اعتراض نہیں, ہمارے بھائی روشن بیگ آئے الحمدللہ, ہمارے سی ایم ابراہیم صاحب آئے, بہت سے بڑے بڑے لیڈر آئے, مگر صرف میرے ہی آنے پر اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جب میں ہندوستان کی پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر ہندوستان کے وزیر اعظم کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر ان کے خلاف جب بولنے کا مجھے دستوری اور جمہوریہ حاصل ہے تو یقیناً مجھے یہاں پر آنے کا اور اپنی دل کی بات آپ تمام کے سامنے رکھنے کا پورا حق اور حاصل ہے. اور انشاءاللہ تعالی دنیا کی کوئی طاقت میری آواز کو نہیں دبا سکتی. مجھے سیاست میں میں ایک سیاست دان ہوں اور میں یہاں پر بحیثیت ایک سیاست دان آپ کے سامنے اپنی بات رکھوں گا. علماء کرام کی موجودگی میں, بڑے بزرگوں کی موجودگی میں اگر میری زبان سے کچھ نکل جاتا ہے تو میں سر جھکا کر ان سے معافی بھی چاہ لوں گا, مگر میں کیا کروں, میں اپنی عادت سے مجبور ہوں. اور انشاءاللہ تعالی میری یہ عادت, مجھے انشاءاللہ اس عادت پر اپنی فخر ہے. اور حق کو بیان کرنا یہی آج ضرورت ہے اس چیز کی کہ قوم اور ملت کو بتایا جائے کہ آج ہمارا کیا موقف ہے. جو لوگ اقتدار کی کرسیوں پر آج بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ہم کو بتانا پڑے گا. اگر ان کی پارٹی میں موجود, انہی جماعتوں میں موجود ہمارے بھائی ان کو نہیں بتاتے ہماری حقیقت کو, تو پھر ہم کو اس پلیٹ فارم اور اس جلسوں کے ذریعے حکومتوں کے ضمیروں کو جھنجھوڑنا پڑے گا کہ اقتدار کی کرسیوں پر تو آپ بیٹھ چکے ہیں, مگر کبھی یہ بھی تو دیکھو کہ ہمارا کیا موقف ہے. اگر تم ہمارے لیے کچھ نہیں کر سکتے تو کم سے کم ہماری آنکھ میں آنکھ ڈال کر دیکھ لو کہ ہماری آنکھ میں آنسو ہے, ہمارے نوجوانوں کی آنکھوں میں ایک امید ہے, ایک امنگ ہے, وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ ایسپریشنل انڈیا میں ان کے ایسپریشنز کی تکمیل ہو سکے. ہم بھی ہندوستان کو ایک مضبوط اور طاقتور دیکھنا چاہتے ہیں. ہندوستان ہمارا وطن عزیز ہے. یہاں پر مجھے مولانا ابوالکلام آزاد یاد آ رہے ہیں کہ مولانا ابوالکلام آزاد نے کہا تھا کہ مجھے فخر ہے کہ میں ایک ہندوستان کا مسلمان ہوں, اور مجھے بھی فخر ہے کہ میں ہندوستان کا مسلمان ہوں. ہم ان تمام لوگوں کو یہ بتانا چاہیں گے کہ ہندوستان میں اگر 14 کروڑ مسلمان بستے ہیں تو ہمارے سے زیادہ حب الوطنی کسی میں نہیں ہے. اس لیے نہیں ہے کیونکہ ہم نہ صرف انڈین بائی برتھ ہیں بلکہ انڈین بائی چوائس بھی اگر کوئی ہے تو صرف ہندوستان کا مسلمان ہے. ہمارے آبا اجداد نے فیصلہ لیا تھا کہ نہیں, ہم بھٹکل چھوڑ کر نہیں جائیں گے, یہی بھٹکل کی فضاؤں میں ہمارا مستقبل ہے, ہم یہیں پر رہیں گے, یہیں پر ہم نے توحید اور وحدت کے پرچم کو بلند کیا, ہم یہیں بھٹکل میں رہیں گے کیونکہ ہندوستان ہمارا وطن ہے. ہم نے محمد علی جناح کے ٹو نیشن تھیوری کو ٹھکرا دیا اور ہم ہندوستان میں رہتے ہیں.
جو لوگ آج ان ہماری باتوں پر اعتراض کرتے ہیں، جو اسد الدین اویسی کو فرقہ پرست کہتے ہیں، میں ان سے کہنا چاہوں گا کہ یقیناً تم مجھے جو چاہے الزام لگاؤ، مگر میں تم کو آج دعوت فکر دے رہا ہوں کہ ہندوستان کا جب دستور بن رہا تھا، جس کو کانسٹیٹیوٹ اسمبلی کے ڈیبیٹس کہتے ہیں، جا کے والیوم نمبر 7 پڑھو، جس میں بابا صاحب امبیڈکر نے کہا تھا، جو ڈرافٹنگ کمیٹی کے چیئرمین تھے، بابا صاحب امبیڈکر نے کہا تھا کہ ہمارے معزز اراکین میں جو کانسٹیٹیوٹ اسمبلی کے ممبرس تھے، ان کے سامنے بابا صاحب امبیڈکر نے کہا کہ آرٹیکل 30 پر بہت سے لوگوں کو اعتراض ہے، میں ان کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ امبیڈکر کے الفاظ ہیں، کہ امبیڈکر نے کہا کہ آج ہمارے مسلمان بھائی جو ہندوستان میں ہیں، انہوں نے ایک بہت بڑا فیصلہ لیا، اور یہ فیصلہ یہ لیا کہ ہم ہندوستان کو چھوڑ کر نہیں جائیں گے، اور وہ ہمارے چھوٹے بھائی ہیں، ہم ان کے بڑے بھائی ہیں، اسی لیے آرٹیکل 30 میں ان کے تہذیب اور ان کے تعلیمی اداروں کا پروٹیکشن ہم ان کو دے رہے ہیں۔ آج یہی تہ خون ہم کو دیا گیا تھا، یہ کانسٹیٹیوٹ اسمبلی کے اس تقاریر کو، اس ڈبیٹ کو کوئی سامنے نہیں لاتا، مگر میں دعوت فکر دے رہا ہوں، میں دعوت دے رہا ہوں لوگوں کو جو ہم پر تنقید کرتے ہیں، کہ آپ اٹھا کر ان کانسٹیٹیوٹ اسمبلی کے دستوری قانون ساز اسمبلی کے ڈبیٹس کو پڑھ لو، تمام حقیقت آپ کے سامنے آ جائے گی۔ میرے عزیز دوستوں، جو ہم سے وعدہ کیا گیا وہ کہاں تک پورا ہوا؟ میں آج یہاں پر کھڑے ہو کر ان تمام مخالفین سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ بحث کی خاطر میں مانتا ہوں کہ ہندوستان کا سب سے خراب آدمی میں ہوں، سب سے بڑا فرقہ پرست میں ہوں، آپ تمام دودھ کے دھلے ہوئے ہیں، آپ کے جسم پر ایک بھی دھبا نہیں ہے، تمام گناہ اور دھبے میرے دامن پر ہیں، مگر ایک گناہگار، ایک خطا کار تم سے سوال کر رہا ہے کہ مجھے یہ تو بتا دو کہ آخر ہندوستان میں سب سے زیادہ غریب مسلمان کیوں ہے، آخر ہندوستان میں سب سے زیادہ غریب مسلمان کیوں ہے؟ یہ میرے الفاظ نہیں ہے میرے عزیز دوستو، یہ میرے فگر نہیں ہے، یہ ان لوگوں کے فگر ہیں جو ہندوستان کے وزیر اعظم کو ایک بہت بڑا مسیحا سمجھتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ گجرات میں غربت کتنی ہے مسلمانوں کی، گجرات میں 42.4% مسلمان پاورٹی میں ہیں۔ کون ذمہ دار ہے اس کا؟ میں ذمہ دار ہوں، آپ ذمہ دار ہیں، حکومت تو آپ کر رہے ہیں۔ کیا بہار میں 55% کے قریب مسلمان پاورٹی میں ہیں؟ کون ذمہ دار ہے اس کا؟ آسام میں 52.7%، کرناٹکا میں 20.4%، یہ 13% کی آبادی میں 20% عوام اگر پاورٹی میں ہے، اور پاورٹی کا ڈیفینیشن یہ بتلایا گیا کہ جو لوگ 32 روپیے دن کو نہیں کما سکتے وہ غریب ہیں، پاورٹی ہے۔ بتائیے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہی ہم جب سوال کرتے ہیں تو ان سوال کا جواب ان کے پاس نہیں ہے، اور اٹھا کر انگلی اٹھا کر کہتے ہیں کہ اس کو آنے مت دو، یہ بھڑکاؤ بھاشن دیتا ہے۔ ارے میں بھڑکاؤ بھاشن نہیں دیتا ہوں، میں حقیقت کو عوام کے سامنے رکھتا ہوں، اور میں یہ برابر ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں بھٹکل کے پولیس کے ذمہ دار لوگوں کو، اگر میری تقریر کے بعد آپ کو میری تقریر میں ایک جملہ بھی غلط نظر آئے گا تو آپ ایس ایم ایس بھیجا دینا کہ رک جاؤ بھٹکل سے، مت جاؤ، تم پر ہم مقدمہ بک کرنے والے ہیں، میں بخوشی رک جاؤں گا، مجھے جو تم سزا دینا چاہے دے دو۔ مگر ان سوالات کا جواب کون دے گا؟ ان سوالوں کا جواب کون دے گا؟ میرے عزیز نوجوانوں، میں تم سے کہہ رہا ہوں کہ اگر تم کو ان سوال کا جواب دینا ہے تو جمہوری طور پر ہم کو دینا ہے، نعروں کے ذریعے نہیں، جذبات میں آئے بغیر نہیں، بلکہ عملی سیاست میں حصہ لے کر۔ ارے 65 سال ہم نے ان کی غلامی کی، 65 سال ہم نے سیکولرزم کے کولی کا رول ادا کیا، آج نوجوانوں یہ سیکولرزم کا بوجھ ہم اکیلے نہیں اٹھائیں گے، یہ سیکولرزم کا بوجھ ہندوستان کا ہر آدمی اٹھائے گا۔ 65 سال سے اگر کوئی بوجھ اٹھا رہا ہے تو میں اٹھا رہا ہوں، میں تھک چکا ہوں، میں تھک چکا ہوں اس بوجھ کو اٹھاتے اٹھاتے، کیونکہ تم نے مجھے مزدور بنا دیا اور تم مالک بن گئے، اب میں مالک بننا چاہ رہا ہوں، تم بھی مزدوری کرو، 60 سال نہیں کر سکتے تو 5 سال کر کے دیکھ لو، تم کو ہماری مزدوری اور محنت کا اندازہ ہوگا۔
کہ کیسے دور سے ہم نے کن حالات میں ہم نے مقابلہ کیا، مگر کبھی بھی ہم نے وطن کے خلاف ایک بات نہیں کی۔ ہندوستان ہمارا وطن ہے، ہندوستان ہمارا وطن ہے، وطن سے ہمارا کبھی جھگڑا نہیں تھا، اقتدار کی کرسیوں پر بیٹھنے والوں سے ہمارے سوالات۔ آپ بتائیے مہاراشٹرا میں، مہاراشٹرا میں 75% مسلمان سلم میں رہتے ہیں، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میں ابھی خلیل صاحب کو رپورٹ بتا رہا تھا، سچر کمیٹی کے بننے کے بعد کنڈو کمیٹی کی رپورٹ بنائی گئی۔ کنڈو کمیٹی کی رپورٹ میں یہ کہا گیا کہ سب سے زیادہ جن لوگوں کے گھر میں پینے کی پانی کی لائن نہیں ہے، گھر کے اندر باہر نہیں ہے، 2 کلومیٹر کے دور اگر کوئی پانی جس کو نہیں ملتا تو مسلمان۔ ہم کو پینے کا پانی آپ مہیا نہیں کر سکتے؟ بتائیے اقتدار کی کرسیوں پر بیٹھنے والے، کیا یہی تمہارا انصاف ہے؟ ہم اس ناانصافی کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے پڑھیں۔ 10 سال مرکز میں ڈاکٹر منموہن سنگھ کی حکومت رہی، مجھے بات کہتے ہوئے کوئی، میں اپنے آپ کو روکنا نہیں چاہوں گا، یقیناً تاریخ ہندوستان میں اگر کسی وزیر اعظم نے مسلمانوں کے تعلق سے اگر کوئی کام کرنا شروع کیا تو ڈاکٹر منموہن سنگھ تھے، مگر 2009 کے بعد ڈاکٹر منموہن سنگھ کا رویہ بدل گیا، مگر انہوں نے کچھ کام کرنا شروع کیا تھا۔ مگر آپ بتائیے آج اس کے بعد کیا ہوا، کہاں گئے وہ تمام اعلانات؟ ہم پکار پکار کر کہتے تھے کہ ہمارے بچے پڑھنا چاہتے ہیں، ہمارے بچوں کو اسکالرشپ دو، ڈیمانڈ ڈریون کرو، نمبر مت دو۔ آج پری میٹرک پوسٹ میٹرک اسکالرشپ کے لیے، ایک اسکالرشپ کے لیے ہمارے 15 سے 20 بچے اور بچیاں لڑتے ہیں، ہم پڑھنا چاہتے ہیں۔ ہم بھی بیٹھ کر اس راکٹ میں بیٹھ کر چاند اور مارس پر جانے کا خواب دیکھتے ہیں، آپ ہم کو موقع دو، ہم پڑھنا چاہتے ہیں، اسکالرشپ کو ڈیمانڈ ڈریون کرو۔ یہ کیسا انصاف ہے کہ کرناٹک میں اگر 13% مسلمان ہیں، 1.40 کروڑ کا بجٹ ہے اور 1% بھی مائنورٹیز کا بجٹ نہیں ہے، تو کیا انصاف ہم سے ہو رہا ہے؟ ہم یہی چاہتے ہیں، انصاف کرو ہم سے، ہمارے بچوں کو پڑھنے کے مواقع دو، ہمارے بچیوں کو پڑھنے کے مواقع دو۔ ارے ہم بھی طاقتور بننا چاہتے ہیں، ہم کو مچھی مت دو، ہمارے سمندر میں ہم پکڑ سکتے ہیں، ہم کو مچھی پکڑنے کا ہنر سکھا دو، ہم مچھی پکڑنے کا ہنر جاننا چاہتے ہیں، آپ مچھی پکڑ کر ہم کو مت دو۔ ہم یہ بھی کہے پارلیمنٹ میں اٹھ کر کہا میں کہ حج سبسڈی برخاست کرو، حج سبسڈی کی ضرورت نہیں ہم کو، اگر حج سبسڈی نکالیں گے تو کیا مسلمان حج پہ نہیں جائے گا؟ 800 کروڑ روپیے مسلمانوں کے حج سبسڈی کے نام پر ایئر انڈیا کو دیا جاتا ہے، ہم نے ہی مطالبہ کیا تھا کہ 800 کروڑ روپیے ہمارے مسلم بچوں کی اسکالرشپ کے لیے دے دو، کیوں نہیں اس کو برخاست کرتے آپ؟ اگر آج مرکز میں ایک فرقہ پرست جماعت اقتدار پر ہے تو اس کی ذمہ داری مجھ پر نہیں ہے، ہندوستان میں اگر کوئی قوم سیکولر ہے تو مسلمان ہے۔ 15 پارلیمنٹ کے الیکشن ملک میں ہوئے، کوئی ایسی مثال نہیں دے سکتا کہ ہم نے فرقہ پرست طاقتوں کو اوٹ دیا، ہم نے سیکولر پارٹیوں کو اوٹ دیا۔ ارے تم ناکام ہوئے ان تمام کو روکنے کے لیے، اس کی ہماری ذمہ داری نہیں، اور اب تم بھگتو گے، یاد رکھو اب تم بھگتو گے، تم دیکھو گے کیا کیا ہو رہا ہے اس ملک میں۔ میں تو پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر ہندوستان کے وزیر اعظم کے سامنے کہا کہ میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے مسلم ووٹ بینک کے مت کو مٹا دیا، بہت اچھا کیا آپ نے، کیونکہ ہم کو ہمیشہ کہتے تھے مسلم ووٹ بینک، مسلم ووٹ بینک، کہاں کا مسلم ووٹ بینک، کوئی مسلم ووٹ بینک ہی نہیں ہے۔ آج ہندوستان کی پارلیمنٹ میں صرف 4% مسلمان جیت کر آتے ہیں، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیوں نہیں ووٹ ڈال کے ہم کو کامیاب کرتے ہیں؟ میں تو شروع میں ہی کہہ چکا ہوں کہ میں فرقہ پرست ہوں، آپ سیکولر ہیں نا، ہم 4% کیوں کامیاب ہوتے؟ اس کا راز کیا ہے بتائیے آپ، کہ ہم کیا ووٹ ڈالنے والی مشین ہے؟ ہم کیا دودھ دینے والی بھینس ہے؟ ہم کیا تمہارے غلام ہیں کہ تم کو ووٹ ڈالتے جائیں اور تم کرسیوں پر بیٹھتے جاؤ اور ہم کو بھول جاؤ؟ آج پارلیمنٹ میں ہماری کوئی آواز نہیں ہے، 4% لوگ کامیاب ہوتے صرف، اور لوگ کہتے کہ نہیں نہیں ابھی بھی آپ سمجھو اس بات کو، اب ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے۔ میرے عزیز دوستو، اور پھر آج
ملک کی حالات ایسے بنتے جا رہے ہیں کہ ہر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ 6 مہینے ان کے اقتدار کو نہیں ہوئے اور 6 مہینے کے اندر بڑے بڑے تنظیم کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ 2021 تک سب کو مذہب تبدیل کر دیں گے۔ چھوٹے بچے ہم چاکلیٹ منہ میں دیے تو سن لیں گے ان کی بات کو، 2021 تک سب کا مذہب بدل دیں گے، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ گھر واپسی ہوگی۔ گھر واپسی کی ضرورت نہیں ہے، پیسہ واپسی کی ضرورت ہے ملک کو۔ 15 لاکھ روپیے کون لا کر دے گا؟ 15 لاکھ کا بیان دیا گیا تھا عوام کے، ہندوستان کی عوام، غریب عوام، نوجوان کے سامنے کہا گیا تھا کہ متروں 15 لاکھ آئیں گے آپ کے اکاؤنٹ میں، کہاں ہے 15 لاکھ؟ اب کی بار 15 لاکھ گھر واپسی نہیں ہو سکتی، 15 لاکھ پیسے واپسی کی بات ہونی چاہیے۔ گھر واپسی کی بات کرنے والوں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان کو ہندو راشٹر بنائیں گے، ہندوستان کا یہ سیکولر ذہن نہیں رکھنے والا مجھے الزام لگا دو، میں تمہارے سامنے کہہ رہا ہوں کہ جب تک دنیا قائم رہے گی ہندوستان میں اسلام زندہ رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور کیوں رہے گا؟ علماء کی موجودگی میں میں جرات کر رہا ہوں کہ ہمارا ماننا یہ ہے، سن لو بڑی بڑی تنظیموں کے ماننے والوں، کہ دنیا میں جب حضرت آدم آئے تو ہندوستان میں پہلا قدم رکھے، یہ ہمارے باپ کی سرزمین ہے، ہم ابن آدم ہیں، یہ ہمارے باپ کی سرزمین ہے، اور یہ وہ سرزمین ہے جس کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے ارشاد فرمایا کہ مجھے اس سرزمین سے ٹھنڈی ہوا آتی ہے۔ یقیناً جب آقا کو ٹھنڈی ہوا آتی ہے تو صبح قیامت تک یہ توحید اور وحدانیت کی فضاؤں میں یہ ہوائیں چلتی رہے گی، دنیا کی کوئی طاقت اس کو روک نہیں پائے گی انشاءاللہ۔ اور جو لوگ گھر واپسی کی بات کر رہے ہیں، ہم ان سے پوچھنا چاہتے ہیں گھر میں آ گئے تو برہمن بناؤ گے، کیا بناؤ گے؟ میں ایک ٹی وی پروگرام میں تھا تو کسی ایک بڑی تنظیم کے لوگ نے کہا کہ مسٹر اویسی، ہم آپ کے آبو اجداد کا مذہب کیا تھا معلوم؟ میں بھی تعجب کرنے لگا، کیسے معلوم اس کو؟ میں تھوڑی دیر کے لیے سوچنے لگا کیا بول رہا ہے انہیں۔ بولے نہیں، ہمارے کو معلوم ہوا کہ آپ کے آبو اجداد برہمن تھے۔ مطلب تھت تیری، مطلب وہ کیوں؟ ارے میں بولا تم بولتے چمار تھے تو خوشی ہو جاتی میرے کو، مگر بولیں گے نا، ہمارے پرائم منسٹر بمبئی میں ایک بہت بڑے سرمایہ دار کے دواخانے کا اناگریشن کیے تو ہمارے پرائم منسٹر نے کہا کہ ہندوستان میں 17 لاکھ سال پہلے پلاسٹک سرجری تھی۔ پلاسٹک سرجری 17 لاکھ سال پہلے تھی، پھر ہندوستان کے گاؤں میں پانی کیوں نہیں آتا؟ اگر 17 لاکھ سال پہلے سرجری تھی، سٹیم سیل ریسرچ ہو گیا تھا، تو پھر ہمارے کسان خودکشی کیوں کر رہے ہیں؟ بتاؤ، اس کا جواب دو۔ مگر بتانا کیا ہے کہ نہیں، 2025 تک اس ملک کے سیکولر کردار کو ہمیشہ کے لیے ختم کر کے رکھ دیا جائے گا۔ اور خبردار، وہ جو لوگ مسلمان کو مال کہتے ہیں، ہم مال نہیں ہیں، ہم توحید اور وحدانیت کا پیغام بلند کرنے والے، ہم کسی کا مال نہیں، ہم انسان ہیں۔ ہم کو فخر ہے کہ ہم ہندوستان کے شہری ہیں، مگر ہم کسی کا مال نہیں ہیں۔ ارے ہمارا مال چوری ہو گیا، چور پکڑا گیا تو چور نہیں ملے گا؟ ارے چور کون چوری کر رہا دیکھ لو، مگر ہم اپنے ایمان کو بیچنے والے نہیں ہیں، ہم اپنے ایمان کے تار سے یا اپنے ایمان سے سودا کرنے والے نہیں ہیں۔ ہم کو ہندوستان کا کانسٹیٹیوشن ہمارے سامنے ہے جو کہتا ہے کہ رائٹ ٹو ایکوالٹی، فریڈم آف ریلیجن، یہ تمام کے تمام فنڈامنٹل رائٹ ہیں، اس فنڈامنٹل رائٹ کو ہم استعمال کریں گے، کوئی ہم کو ہمارے دین سٹا نہیں سکتا۔ ارے آج ہم کو گالی دینے والے، ہم کو حرام زادے کہنے والے، بتاؤ تمہاری زبانوں کو کیا ہو گیا؟ جو تم کو ووٹ نہیں دیے وہ حرام زادے،
پھر آپ کیا ہے اگر میں اپنی زبان کو کھولوں تو پھر تم یاد رکھو تم میری زبان کی آتش فسانی کا مقابلہ نہیں کر سکو گے. اتنا بول سو اتنا بولوں گا کہ تمہارے کان کے تار پھٹ جائیں گے. مگر کیونکہ یہ ایک علماؤں کی موجودگی میں کوئی سی بات نہیں کرنا چاہ رہا ہوں. بڑے بزرگ ہیں, خلیل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. بعد میں خلیل صاحب میرے کو یہ نہیں پوچھنا کہ اسد الدین واٹ ڈیڈ یو سے. میں ذمہ داروں کی موجودگی میں اپنے آپ کو روک کر بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے وزیر اعظم کو روکنا چاہیے. پورے لوگوں کو آپ 100% راشٹر بنا دیں گے, کہاں بنائیں گے؟ کوئی بولتا کہ گیتا موزس کتاب ہے. ہمارے ملک میں موزس کتاب کانسٹیٹیوشن ہے, اور ہمارے لیے موزس کتاب اللہ کا کلام قرآن ہے. ہم اپنے زندگی کے فیصلے قرآن اور سنت کی روشنی میں کرتے ہیں. ہمارے پاس فقیہ ہیں, محدث ہیں, مگر ہمارے ملک کی موزس کتاب اگر کوئی ہے تو کانسٹیٹیوشن آف انڈیا. میرے عزیز دوستو, ان مسائل پر آپ کو غور فکر کرنا ہے. مجھے ابھی کسی نے سوال کیا تھا کہ ہم پولیٹکس میں کیسے آئیں. اگر آپ پولیٹکس میں نہیں آئیں گے, میں یہاں پر اپنی جماعت کو بنانے کے لیے ہرگز نہیں آیا ہوں, نہ میں کبھی آؤں گا انشاءاللہ تعالی بھٹکل کو. میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں میں کبھی نہیں آؤں گا. مجھے آپ نے جو پلیٹ فارم دیا, میں اس پلیٹ فارم کا استحصال نہیں کروں گا اپنے چھوٹے سیاسی غرض مقاصد کی تکمیل کے لیے. میں وعدہ کر رہا ہوں کہ بھٹکل میں اپنی جماعت کو نہیں بناؤں گا. مگر میں نوجوانوں کو پیغام دینا چاہوں گا کہ نوجوانوں, اگر تم اپنے آپ کو سیاست سے دور رکھو گے تو پھر مسائل ہمارے حل ہونے والے نہیں. سیاست میں حصہ لو. تم کو اسد الدین اویسی اور قاسم رسول الیاس سے بہت بڑا لیڈر بننا ہے. تم کو روشن بیگ اور سی ایم ابراہیم سے بڑا قائد بننا ہے. اور سیاست میں حصہ لو, سیاست میں حصہ لو, اپنے مقدر کے فیصلے کرو. بتاؤ ایوانوں میں جاؤ, اسمبلی کے ایوانوں میں جاؤ, پارلیمنٹ کے ایوانوں میں جاؤ, اور بے باک ہو کر کہو کہ یہ میرے مسائل ہیں, اس کو حل کرو. بتاؤ ان لوگوں کو کہ میرے بچوں کو صرف ایک علاقے کے نام پر اگر پولیس گرفتار کرتی ہے تو اس کی مذمت ہونی چاہیے. ہندوستان کی جیلوں سے بچوں کو چھوٹنا چاہیے. ہندوستان کی جیلوں کی جب بات آئی پارلیمنٹ میں, میرا سوال تھا کہ آج ہندوستان کی ہماری جیلوں میں 53% اگر کوئی لوگ جیل میں ہیں تو مسلمان, دلت اور آدیواسی. میں نے سوال کیا معزز وزیر صاحب سے کہ کیا یہ بات صحیح نہیں ہے کہ پولیس کے ذہن اور فکر میں مسلمان, دلت اور آدیواسی کے تعلق سے تعصب ہے. تو فوراً بی جے پی کے منسٹر آف سٹیٹ ہوم کھڑے ہو گئے اور اٹھ کر کیا جواب دیا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. کہا کہ نہیں نہیں, یہ سب غلط ہے, قانون سب کے لیے برابر ہے, مگر جہاں پر مسلمان زیادہ ہے وہاں پر جیلوں میں. یہ جواب منسٹر کا ہے. جب میں نے اعتراض کیا کہ کیا بول رہے ہیں آپ, اگر یہ بات سچ ہے تو پھر ہمارا کنوکشن ریٹ 14% کیوں ہے؟ اس کا جواب ان کے پاس نہیں ہے. میرے عزیز دوستو, یاد رکھو, یہ ناانصافیوں کے خاتمے کے لیے ہم کو عملی سیاست میں حصہ لینا پڑے گا. جب تک ہم عملی سیاست میں حصہ نہیں لیں گے ہمارے مسائل حل ہونے والے نہیں ہیں. یاد رکھو نوجوانوں, یہ کمزور آدمی تمہارے سامنے کھڑے ہو کر پکار پکار کر کہہ رہا ہے کہ دین اسلام کوئی بادشاہ کے شیش محل یا چمن سے نہیں پھیلا. دین اسلام اگر پھیلا ہے نوجوانوں تو بدر حنین سے پھیلا ہے. دین اسلام اگر پھیلا ہے تو کربلا کی سرزمین سے پھیلا ہے. یاد رکھو نوجوانوں, اس درخت اسلام کی جڑوں میں فاروق اعظم کا خون ہے, عثمان غنی کا خون ہے, حضرت علی کا خون ہے, اہل بیت کا خون ہے, علماء کا خون ہے. تب جا کر یہ درخت آج اتنا ثمرا اور طاقتور بنا. نوجوانوں آگے بڑھو, امنی سیاست میں حصہ لو. آج کے اس جلسے میں ہماری معزز ماں اور بہنیں بھی ہیں, میں ان تک اپنی بات کو پہنچانا چاہوں گا. مجھے یہاں پر ایک واقعہ یاد آ رہا ہے کہ فرعون کے دربار میں ایک کنیز, ایک کام کرنے والی لکڑی فرعون کی بیٹی کے بال کو کنگا کر رہی تھی. اس کے ہاتھ سے کنگا گر گیا. اس غریب لڑکی نے جھک کر جب کنگا اٹھایا
تو کہا کہ میرا رب وہ ہے جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے۔ تو فرعون کی بیٹی کو غصہ آیا اور اس نے کہا کہ تو میرے باپ کو خدا نہیں مانتی، تو محل میں رہتی ہے جس کے بدولت تجھے کھانے کو کھانا ملتا ہے، پہننے کو کپڑا ملتا ہے، رہنے کو گھر ملتا ہے۔ تو اس غریب لڑکی نے کہا کہ میں تمہارے پاس نوکر ضرور ہوں، مگر میرا رب تمہارا باپ نہیں ہے، میرا رب وہ ہے جو موسیٰ اور ہارون کا ہے۔ اس لڑکی نے جا کر اپنے باپ سے کہا، فرعون سے کہا کہ دیکھو یہ ہمارے محل میں رہ کر تجھ کو خدا نہیں مانتی۔ فرعون غرور اور تکبر میں ڈوبا ہوا تھا، اس نے بھری محفل میں اس غریب لڑکی کو بلایا اور پوچھا، بتا کیا تو نے ایسا کہا کہ میں تیرا رب نہیں ہوں اور تیرا رب موسیٰ اور ہارون کا جو رب ہے وہ تیرا رب ہے؟ اس لڑکی نے کہا کہ ہاں بادشاہ، میں نے یہ کہا کہ تو بادشاہ ہے تو خدا نہیں ہے۔ اس فرعون نے کہا کہ اس کو اس کے ہاتھوں پر اور اس کے پیروں میں کیل مار دیا جائے۔ تب بھی اس کی زبان سے ایک ہی لفظ نکل رہا تھا کہ میرا رب موسیٰ اور ہارون کا جو رب ہے وہی میرا رب ہے۔ اس بادشاہ نے کہا اس غریب عورت کی، اس کی چھوٹی بچی کو لے کر آؤ۔ بچی نے جب دیکھا کہ بادشاہ کے دربار میں اس کی ماں کے ہاتھ اور پیر میں کیلے مار دیے گئے، اس ننی بچی نے جا کر اپنے ماں کے سینے کو لپیٹ لیا۔ تو بادشاہ نے کہا اب بول دے کہ میں تیرا رب ہوں۔ اس ماں نے کہا کہ اگر میری بچی بھی آج قربان ہو جاتی ہے تو میں تجھے اپنا رب نہیں کہوں گی۔ بادشاہ نے کہا کہ اس بچی کی گردن کو مار دیا جائے۔ جب فرعون کے حکم پر اس ماں کے سامنے اس کی بیٹی کو مار دیا گیا، تب بھی اس ماں نے پکار کر کہا کہ تو میرا رب نہیں ہے، میرا رب وہ ہے جو موسیٰ اور ہارون کا ہے۔ بادشاہ نے کہا کہ تیری چمڑی ادھیڑ دوں گا۔ اس غریب لڑکی نے پکار کر کہا کہ نہیں، تو میرا رب نہیں ہے، میرا رب وہ ہے جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے۔ اور ایسے ہی اس کی جان نکل گئی۔ بادشاہ غرور تکبر میں جا کر اپنی بیوی حضرت آسیہ سے کہتا ہے کہ دیکھو آج اس طرح کا واقعہ ہوا۔ تو وہ پکار کر کہتی ہے کہ تو میرا شوہر ضرور ہو سکتا ہے، مگر تو میرا رب نہیں ہے، میرا رب وہ ہے جو موسیٰ اور ہارون کا ہے۔ بادشاہ نے اپنی بیوی کو بلایا اور کہا کہ آج بھری عدالت میں میں تجھ سے کہہ رہا ہوں، مان لے مجھے میرا رب۔ اس نیک بخت خاتون نے کہا، جس کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا، کہ نہیں تو میرا رب نہیں ہے، بولا کہ تیری چمڑی ادھیڑ دوں گا۔ اس نیک بخت خاتون نے پکار کر کہا کہ نہیں تو میرا رب نہیں ہے، اور ان سے ظلم اور زیادتی کی گئی۔ اور یہ واقعہ میرے عزیز دوستو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر معراج پر جا رہے تھے تو ایک پہاڑ کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو آئی۔ حضرت جبرائیل سے پوچھا ہے جبرائیل بتاؤ یہ خوشبو کیسی؟ تو حضرت جبرائیل نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پورا واقعہ عرض کیا جو لوگ آج گھر واپسی کی بات کر رہے ہیں، ہمارے سامنے ان نیک بخت خاتونوں کی قربانی ہمارے سامنے ہے۔ ارے یہ دین اسلام حق ہے، ہم ہر چیز قربان کریں گے، مگر کبھی بھی ہم تو کسی اور کو اپنا رب نہیں ماننے والے ہیں۔ ہم ہمیشہ سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بولتے آئے، اور جب تک زندگی میں آخری سانس رہے گی ہم لا الہ الا اللہ بولتے رہیں گے، دنیا کی کوئی طاقت ہم کو روک نہیں سکے گی۔ میرے نوجوانوں آؤ ایک نئے اور حوصلے کو لے کر آگے بڑھو، نئے اور حوصلے کو لے کر آگے بڑھو۔ ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ دنیا عارضی ہے۔ یاد رکھو اسد الدین اویسی اس زمین کی خاک میں، زمین کی خاک میں جائے گا، اس زمین کی غذا بنے گا۔ اگر آج مجھے تم اپنی محبت سے نواز رہے ہو تو یقیناً مجھے جواب دینا پڑے گا شر کے میدان میں کہ اللہ کے پاس کہ میں نے کیا کیا تھا۔ اسی لیے میرا نوجوانوں آگے بڑھو، اس تمام پراشوب دور سے اگر مقابلہ کرنا ہے تو یاد کرو اس واقعے کو کہ فاروق اعظم کے دور خلافت میں صحابیوں کو رومیوں نے گرفتار کر کے روم کے بادشاہ کے دربار میں لے کر گئے۔ ایک صحابی رسول سے کہا گیا کہ اگر تم آج اپنا دین چھوڑ دو گے
تو تمہاری جان بخش دی جائے گی. آپ نے کہا ہرگز نہیں ہو سکتا. آپ کے سامنے کھولتے ہوئے زیتون کے تیل میں صحابیوں کو ڈال دیا گیا. آپ نے کہا نہیں کہوں گا. آپ مسکرا رہے تھے تو روم کے بادشاہ نے کہا کہ تم آج اپنے ساتھیوں کو اس تیل میں گر کر مرتے ہوئے دیکھ رہے ہو, ان کی شہادت کو دیکھ رہے ہو, مگر تمہارے چہرے پر مسکراہٹ کیسی؟ تو صحابی رسول نے کہا میں اس لیے مسکرا رہا ہوں اور اسی لیے میری آنکھ میں آنسو ہیں. میری آنکھ میں آنسو اس لیے ہیں کہ اللہ نے مجھے ایک ہی جان دی. اگر اللہ مجھے اور جان دیتا تو میں بار بار اپنی جان کو اس دین پر قربان کر دیتا. بعد میں بادشاہ کے پاس حکم آیا کہ آؤ کم سے کم آ کر میرے ماتھے کو چوم لو. تو صحابی رسول نے کہا جن لبوں سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی صدایں بلند ہوتی ہیں وہ ایسے ناپاک چہرے کو ہاتھ نہیں لگا سکتے. میرے عزیز دوستو یہ قربانی ہمارے اسلاف کی ہمارے سامنے ہے. نوجوانوں جمہوریت میں آؤ, جمہوریت میں حصہ لو. ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ہر وقت میں ہر موڑ پر ہم کو آزمایا گیا مگر اللہ کا ہمیشہ ہم پر کرم رہا. ہر نامصائب حالات میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم کو کامیاب کیا. تعداد کو مت دیکھو, اللہ کی ذات پر توکل کرو. اللہ کی ذات پر مکمل توکل کرو, وہی ہم کو کامیابی دینے والا ہے. اگر تعداد کو دیکھ کر تم ڈر جاؤ گے, ارے نہیں 80% ہیں یہ 14% ہیں, نہیں میرے دوستو یہ 80 اور 14% کا کھیل نہیں ہے. یہ اللہ پر کامل جو یقین کرتے ہیں وہ تعداد کے پر نظر نہیں رکھتے, وہ اللہ کی ذات پر نظر رکھتے ہیں. اور میں تم سے کیا کہہ رہا ہوں کہ تلوار کے زور پر نہیں, میں تم سے کہہ رہا ہوں جمہوریت میں سالو. میں تم سے کہہ رہا ہوں جمہوریت میں سالو. میں تم سے نہیں کہہ رہا ہوں کہ آئی ایس کی مذمت کرتے. کون ہے آئی ایس؟ یہ اس سے ہم کو کیا لینا دینا؟ ہم ان کے تمام طور طریقوں کی مذمت کرتے ہیں, اس سے اسلام کا کوئی تعلق نہیں ہے. اگر آئی ایس کو کسی نے پیدا کیا تو واشنگٹن میں بیٹھے والے شیطانوں نے ان کو تیار کیا. انہوں نے تیار کیا ان لوگوں کو, انہی کی نادانی, انہی کے غلط فیصلے, انہی کی وجہ سے نان ملٹری ایکٹ دے کر ان لوگوں کو فرینکنسٹائن بنانے کا کام تم نے کیا. بہرحال میرے عزیز دوستو یہی چند اہم گزارشات تھیں جو میں نے اخلاص کے ساتھ آپ کے سامنے رکھا ہوں. میں شکر گزار ہوں جناب خلیل صاحب کا کہ انہوں نے مجھے آنے کا موقع دیا, اور انشاءاللہ تعالی اللہ جب تک حیات رکھے گا میں بار بار بھٹکل کو آؤں گا, کیونکہ آپ لوگوں کی محبت, آپ لوگوں کی مہمان نوازی, اسد الدین اویسی اس کو سلام کرتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سرزمین کو ہمیشہ آباد رکھے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سرزمین پر اپنا کرم کرتے رہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے طاقت کے ذریعے یہاں کے نوجوانوں کی حفاظت فرمائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس تنظیم جو کام کر رہی ہے اللہ اس میں آپ کو اور کامیابی دے, اور خیر کا کام کرے. واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین. If you like the video, please like, share, subscribe and comment.